वो जो जंगली इनके साथ कुछ लोग हैं। मैं उधर खाना खाने जा रहा हूँ, इन्होंने सारी मार्केट बंद कर दी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उमर भट्ट। दोस्तों, अहले लाहौर की मेज़बानी दुनिया भर में मशहूर है। इंडिया से आने वाले सिख यात्री हों या मगरबी मुल्कों के ट्रैवल व्लॉगर, हर कोई अहले लाहौर की मेज़बानी की तारीफ़ें करता नहीं थकता। आपने भी ओमपुरी, नसीरुद्दीन शाह, वरिंदर सहवाग समेत कई इंडियन क्रिकेटर्स और फनकारों को अहले लाहौर की मेज़बानी की तारीफ़ करते सुना होगा। लेकिन अब लगता है कि लाहौर का ये कल्चर बदलने की घिनौनी साजिश शुरू हो चुकी है। जो शहर मेहमानों के लिए पलके बिछाता था, इसे सियासी मुखालफत में तंग नज़र और घटिया बनाने की कोशिश की जा रही है। तख्ते लाहौर पर बैठे ज़बरदस्ती के हुक्मरान शहर पर अपनी छोटी सोच मुसल्लत करने की कोशिश कर रहे हैं। इस बात का सबूत हमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी के हालिया दौरे लाहौर से मिला। शहर में दाखिल होने से लेकर इनकी वापसी तक इनके लिए जगह जगह मसाइल पैदा किए गए। पंजाब हुकूमत के ऑफिशियल ट्विटर से सुहेल अफरीदी की किरदार कुशी की गई। सहाफ़ी नुमा टाउटों ने घटिया सवालात किए, बाजार और मार्केटें बंद कराई गई, असम्बली में धक्के दिए गए और यकतरफा तहकीकात करके उल्टा मेहमानों को ही मुजरिम करार दे दिया गया। इस वीडियो में हम देखेंगे कि 4 करोड़ पाकिस्तानियों के नुमाइंदा वज़ीर आला को पंजाब हुकूमत ने किस घटिया सलूक का निशाना बनाया है। बेमिसाल तरक्याती मंसूबों के दावेदार पंजाब हुकूमत सुहेल अफरीदी की मौजूदगी से थर थर क्यों कांपती रही। इस अफसोसनाक सलूक से खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को क्या पैगाम मिला। पंजाब पर मुसल्लत टोले की नीच हरकतों से कौमी यकजहती को कैसे नुकसान पहुंचा। आखिर सुहेल अफरीदी का कसूर क्या था। वीडियो को आखिर तक देखें और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हम ऐसे इश्यूज़ पर आपको बर वक्त ठोस तजज़िया देते रहें। वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी ने लाहौर में ना जलसा करना था, ना रैली निकालना थी। उन्होंने शहर का 3 रोज़ा दौरा करके रहनुमाओं और कारकुनों से मुलाकातें करना थीं। इनके दौरे का ऐलान होते ही पंजाब हुकूमत के पसीने छूटना शुरू हो गए। सरकारी ट्विटर अकाउंट से तज़हीक अमेज़ ट्वीट करके ड्रग माफिया तक करार दिया गया। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने तो हद ही पार कर दी। लाइटें शाइटें देखें, लेकिन पौधे तबाह करेंगे। अगर वहां पर अपने वो जो जंगली इनके साथ कुछ लोग हैं वो आएंगे तो वो गलत बात है। पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर बिल्कुल किसी जो है वो सियासी सरगर्मी की आड़ में मनशियात लाने की इजाज़त नहीं है, असलहा लाने की इजाज़त नहीं है और ये नहीं देंगे। क्या सबसे बड़े सूबे की अहम वजारत पर बैठी किसी खतून को ऐसा नस्ल परस्ताना हमला ज़ेब देता है। इस हमले से अज़मा बुखारी ने KP से आए मेहमानों को तज़हीक का निशाना भी बनाया और अपनी तरबियत भी बता दी। बड़े ओहदों पर बैठे लोगों के दिल भी बड़े होते हैं, लेकिन हमारी किस्मत में ऐसे बड़े ओहदों पर भी इंतहाई छोटे लोग ही लिखे हैं। अगर आप मेहमानों को खुशामदीद कहने का ज़र्फ नहीं रखती तो इनकी नस्ल परस्ताना तौहीन भी नहीं कर सकती। पंजाब हुकूमत की ट्वीट और वज़ीर के नस्ल परस्त जहर उगलने के बाद सुहेल अफरीदी और इनके वफ्द को हर जगह ऐसे ही तासुब का निशाना बनाया गया। इनके काफ़िले को लाहौर दाखिल होने से रोक दिया गया। क्यों भाई? किस कानून के तहत एक मुंतखब वज़ीर आला को लाहौर में दाखिल होने से रोका गया? मोटरवे से निकले तो कारकुनों को ठोकर न्याज़ बेग पर पुलिस ने फिर रोक लिया। इस पर सुहेल अफरीदी ने सख्त एहतजाज भी किया। चक्री का क़यामत वाम वो बंद किया गया, वो सीज किया गया और हमें जाने नहीं दे रहे थे। थोड़ी मज़ाहमत के बाद ही हमें अंदर जाने दिया क़यामत वाम के। उसके बाद जो है इसी तरह बेरा में भी हुआ। हमारे जो मंडी बहाउद्दीन के वर्कर्स हैं उनको आने नहीं दिया जा रहा था। वहाँ की रोडें बंद की गई थी, वहाँ के कारकुनों को उठाया गया। हमारे जो वहाँ से फॉर्म 45 के MPs हैं, MNS हैं, उनको भी हरासा किया गया, उनके लिए भी रास्ते बंद किए गए। और अभी जो है हमारी लाहौर में एंट्री हुई है कि यहाँ पर हमारे साथ जो गाड़ियाँ थी उनको इधर इंटरचेंज पर रोक दिया गया और अभी हम खड़े हैं लेकिन वो गाड़ियाँ नहीं। सुहेल अफरीदी पंजाब असम्बली पहुंचे तो बजाय इन्हें वेलकम करने के इनके वफ्द में शामिल मेहमानों को धक्के दिए गए। पूरी पंजाब हुकूमत में से किसी ने इतनी ग्रेस ना दिखाई कि इनसे मिल ही लेता। उल्टा इन पर टाउट सहाफ़ी छोड़ दिए गए। KPK के वज़ीर मीना अफरीदी को भी सिक्योरिटी एहलकारों ने धक्के दिए। टाउट सहाफ़ियों ने वज़ीर आला पर इंतहाई काबिल एतराज़ सवालों की बौछार कर दी। इनसे पूछा गया कि क्या आप स्मगलर हैं। एक दूसरे टाउट ने मीना खान अफरीदी से ये घटिया सवाल कर दिया। इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि सुहेल अफरीदी और आप लोग चर्च साथ लेकर आए हैं। गोली मारो, फिर मैं ये कहूँ कि वो उसके अंदर क्या था और वक्त से पहले बच्चा किसका पैदा हुआ था, मैं वो बात फिर करूँ अगर किसी ने करनी है तो। फिर वो मैं गैराज की बात करूँ बात। अच्छा, शर्म आनी चाहिए। और ये जो क्वेश्चन
آپ کو بھی نہیں پوچھنا چاہیے. اس کے جواب میں جو کچھ مینا خان افریدی نے کہا وہ بھی انتہائی قابل اعتراض رہا. ٹراؤٹ صحافی کے پلانٹڈ سوال کو آسانی سے نظر انداز کیا جا سکتا تھا یا اس کا مناسب جواب بھی دیا جا سکتا تھا. ذاتی حملے کا ذاتی حملے سے جواب کسی عوامی نمائندے کو زیب نہیں دیتا. لیکن جس اہتمام کے ساتھ ٹراؤٹ صحافیوں کو مہمانوں پر چھوڑا گیا اس کا پردہ لاہور پریس کلب کے سیکرٹری زاہد عابد نے چاک کر دیا. اپنے ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ پنجاب اسمبلی میں جتنی صحافت کی ہے اس میں آج تک اسمبلی کی راہداریوں میں صحافیوں کو جانے کی اجازت نہیں دی جاتی اور کیمرہ تو بالکل استعمال نہیں ہوتا. صرف گیٹ پر، سیڑھیوں پر یا میڈیا ہال میں سوال جواب ہوتے ہیں. لیکن سہیل افریدی کی آمد پر صرف ہڑبونگ کرنے کے لیے صحافیوں کو اندر لایا گیا. اس کا مطلب ہے جو سیکیورٹی گارڈ کسی اصلی صحافی کو بھی اس جگہ کیمرہ لانے کی اجازت نہیں دیتے انہوں نے ٹاؤٹس کو کھل کر بدتمیزی کرنے کا موقع فراہم کیا. ایسا لگتا تھا انہیں کے پی کے اسمبلی کے ارکان کو دھکا دینے کی ڈیوٹی پہلے سے اچھی طرح یاد کرا دی گئی تھی. پنجاب اسمبلی کے بعد سہیل افریدی نے لبرٹی مارکیٹ کا دورہ کرنا تھا لیکن ان کے پہنچنے سے پہلے ہی لبرٹی مارکیٹ بند کرا دی گئی. اور تو اور مین بولیوارڈ گلبرگ پر اوریگا سینٹر جیسے بڑے تجارتی مرکز بھی بند کرا دیے گئے. کارکنوں کو روکنے کے لیے سڑکیں بھی بلاک کر دی گئیں اور نہ صرف کارکنوں پر تشدد کیا جاتا رہا بلکہ کئی کو حراست میں بھی لے لیا گیا. یہ کارکن کوئی انتشار پھیلانے نہیں اپنی جماعت کے منتخب لیڈر سے ملنے آئے تھے لیکن ان پر پنجاب پولیس چڑھ دوڑی. سہیل افریدی زمان پارک آئے تو زمان پارک جانے والے راستوں کو کنال روڈ اور ٹھنڈی سڑک کی طرف سے بند کر دیا گیا. صرف سہیل افریدی کے قافلے کو داخلے کی اجازت ملی. جن صحافیوں نے سہیل افریدی سے انٹرویو کا وقت لے رکھا تھا انہیں بھی پولیس نے ان سے ملنے کی اجازت نہ دی. اس سے اگلے روز سہیل افریدی نے بادشاہی مسجد کے ساتھ فورٹ روڈ فوڈ اسٹریٹ میں ڈنر کرنے جانا تھا. ان کا قافلہ ریلوے اسٹیشن پہنچا تو ایک مرتبہ پھر انتظامیہ نے نولکھا بازار، دکانیں اور لائٹس بند کرا دیں. ہر نئے عمل کے ساتھ لاہور پر مسلط حکمران گھٹیا پن کا ایک نیا ریکارڈ قائم کرتے رہے. سہیل افریدی کے فوڈ اسٹریٹ پہنچنے سے پہلے ہی فوڈ اسٹریٹ بند کرا دی گئی. اس موقع پر جو سہیل افریدی نے کہا وہ کسی بھی عزت دار انسان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا. اور یہ جو ہے مہمان نوازی کی بات کریں، میں ادھر کھانا کھانے جا رہا ہوں، انہوں نے ساری مارکیٹ بند کر دی. یہ تو ناانصافی ہے، یہ انسانیت نہیں ہے. سہیل افریدی کو کوٹ لکھپت میں قید پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملنے کی اجازت بھی نہ دی گئی. کے پی حکومت نے پنجاب حکومت سے ملاقات کی اجازت طلب کی تھی. اس کے باوجود مہمان وزیر اعلیٰ کو ان سے ملنے نہیں دیا گیا. رہنما تحریک انصاف نعیم حیدر پنجوتھا کے مطابق سہیل افریدی کو عمر سرفراز چیمہ کے اہل خانہ سے ملنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی. 3 روز تک پنجاب حکومت مسلسل مہمان وزیر اعلیٰ سے اپنی اوقات کے مطابق گھٹیا سلوک کرتی رہی. اس چھوٹے پن نے قومی یکجہتی کی کوئی خدمت نہیں کی. سوشل میڈیا پر شہریوں نے پنجاب حکومت پر شدید غصے کا اظہار کیا. سہیل افریدی نے مریم نواز کے نام خط میں اپنے ساتھ ہونے والے سلوک پر احتجاج کیا. انہوں نے لکھا کہ پنجاب حکومت کا طرز عمل غیر جمہوری، قابل مذمت اور قومی یکجہتی کے منافی ہے. مزار اقبال پر حاضری کے دوران لائٹس بند کروانا انتہائی افسوسناک ہے. قومی یکجہتی کے وقت نفرت آمیز رویہ ملک کے لیے نقصان دہ ہے اور خیبر پختونخوا حکومت پنجاب حکومت کے اس رویے کی شدید مذمت کرتی ہے. حیرت اس بات پر ہے کہ پنجاب حکومت نے اسمبلی میں پیش آنے والے واقعے کی یک طرفہ تحقیقات کرا کے مہمانوں کو ہی مجرم قرار دے دیا. یہاں صحافیوں اور صحافی تنظیموں کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے. مہمانوں سے پلانٹڈ گھٹیا سوالات پوچھنے والی کالی بھیڑوں پر تنقید کی بجائے لاہور پریس کلب نے الٹا مہمانوں کے خلاف ہی پریس ریلیز جاری کر دی. مجھے ذاتی طور پر سخت حیرت ہوئی کہ لاہور پریس کلب کے سیکرٹری زاہد عابد نے خود سارے کھیل کا پردہ چاک کیا اور خود ہی مہمانوں کے خلاف پریس ریلیز جاری کر دی. ایسی حرکتوں کی وجہ سے ہی صحافتی تنظیموں کی اوقات ٹگے ٹوکری ہو چکی ہے اور نہ ہی اب انہیں کوئی سنجیدگی سے لیتا ہے. مہمانوں سے توہین آمیز رویے پر سہیل وڑائی جیسے صحافیوں کے منہ کو بھی تالے پڑ چکے ہیں. ان کے قلم خاموش ہو چکے ہیں. موصوف ہر دوسرے کالم میں پروپیگنڈا کرتے نہیں تھکتے کہ شریف خاندان جیسا مہذب اور سلیقے والا خاندان کوئی ہے ہی نہیں. لیکن جب شریف خاندان کا گھٹیا پن برہنہ ہو کر رقص کرتا رہا، یہ بڑا صحافی منہ دوسری جانب کر کے سکون محسوس کر رہا ہے. سہیل وڑائج تو اس قبیل کی صرف ایک مثال ہے جو تحریک انصاف پر بدتمیزی کا الزام لگاتے نہیں تھکتی. لیکن ایک منتخب وزیر اعلیٰ سے گھٹیا رویہ انہیں ٹس سے مس نہیں کرتا.
حقیقت میں پنجاب پر مسلط ٹولے نے سہیل افریدی کے ساتھ جو کچھ کیا ہے اس سے نہ صرف اہل لاہور بلکہ پورے پنجاب کے عزت دار شہریوں کے ساتھ شرم سے جھک گئے ہیں۔ اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں میڈیا کیسے بکتا ہے تو یہاں کلک کریں، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ مشکل وقت میں صحافت میں نون لیگ کے بڑے بڑے ٹاؤٹ کیسے ایکٹیویٹ ہوتے ہیں تو یہاں کلک کریں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔